عمران خان کا بنیادی اور مرکزی ہدف کون؟ حفیظ اللہ نیازی کے کالم میں انکشافات۔ عمران خان کی 23 جنوری 2022 کی تقریر، میں خطرناک ہو جاؤں گا، آپ لوگوں کو چھپنے کی جگہ نہیں ملے گی، دو رائے نہیں کہ آپ لوگوں سے مراد عسکری قیادت ہے۔ حفیظ اللہ نیازی لکھتے ہیں کہ کئی سال سے ڈنکے کی چوٹ پر برملا اظہار کر چکے ہیں کہ جس دن عمران خان اسٹیبلشمنٹ کے سامنے آیا خطرناک ہوگا۔ اپوزیشن پر بد زبانی، دشنام ترازی، الزام تراشی میں کمی لائے بغیر عمران خان کا بنیادی اور مرکزی ہدف عسکری قیادت ہی ہے۔ زمینی حقائق بھی یہی کہ عمران خان اپنی تمام تر توانائی بغیر کسی ہیل و حجت اسٹیبلشمنٹ کے خلاف لگا چکا ہے۔ مقتدر سیاسی جماعتوں اور اداروں پر ایسا حملہ کہ بے بسی کی تصویر بنے بیٹھے ہیں۔ کئی مہینوں سے اپنے قتل ہو جانے کی پیش گوئی سے لے کر میڈیا پر بلیک آؤٹ کا شوشہ، سونے پر سہاگا، ایسے حالات میں اپوزیشن کی اہم ترین سلاٹ ملکی تاریخ میں پہلی بار اکلوتے عمران خان کے قبضے میں ہے۔ غرض ہے کہ ہر وہ امکانی تدبیر جو تباہی کی طرف لے جا سکتی ہے عمران کے حق میں ہے۔ مملکت کی بیخ کنی میں سفارہ ہو چکے ہیں، آخری طلعت آنے تک عمران خان کے جارحانہ انداز کے سامنے ادارے اور سیاستدان ڈھیر دکھائی دیتے ہیں۔ پنجاب کے ضمنی انتخاب عمران خان کے فائدے میں استعمال ہونے ہیں۔ عمران خان کی تقریروں کا مرکزی نقطہ پوری آب و تاب کے ساتھ اجاگر ہے۔ اپوزیشن ہدف ضرور ہے، لیکن کوالٹی فکرے تاک تاک کر اصلی نشانے پر ہیں۔ ساری تیاری، صف بندی کا لب لباب، ایک ہی پیغام عام ہے کہ اس ملک سے غداروں اور سازشیوں کا قلعہ کما کرنا ضروری ہے۔ اتنے بڑے دھچکے اور ذلت و خواری کے باوجود عمران خان نے اپنے ماننے والوں کے حوصلے پست نہیں ہونے دیے۔ لفظی جنگ اور بیانیے کو ہمیشہ کی طرح عروج دے رکھا ہے۔ عمران خان نے ہر صورت ضمنی الیکشن کے بعد عوام کو سڑکوں پر لانا ہے۔ صورتحال پوری طرح عمران خان کے ایجنڈے کے مطابق ہے۔ وطنی ابتری میں عمران خان نے ہر حد چھونی ہے، وہ جان ہتیلی پر رکھ کر اپنا بدلہ چکائے گا۔ کیا عمران خان کی پاکستان کو سری لنکا بنانے کی خواہش پوری ہوگی؟ کیا ہماری سیاسی قیادت اور اداروں سے عوام کا ٹکراؤ روکنے کی کسی حکمت عملی پر کہیں غور و خوض بھی ہو رہا ہے؟ کیا عمران خان کے جارحانہ عزائم کو کھلی چھٹی ہے؟ کیا پاکستان متحمل ہو پائے گا؟ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید معلومات کے لیے ڈیلی جنگ کے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجیے اور فیس بک کے پیج کو بھی لائک کیجیے۔